बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद गुलजार शाहिद। चंद काश्तकारों ने सवाल पूछा था कि अगेती जो हमने कपास लगानी है, इस कपास के लिए खाद का हमारा क्या शेड्यूल होना चाहिए। तो मैंने ये देखा है कि बूरे वाला 112 ईबी में मोहम्मद अकरम जाबर साहब के कि जहाँ पे हमने मतवाज़न मुतनासिब खाद दी है और वाफर मकदार में फास्फोरसी खादें बीज के बिल्कुल करीब दी हैं, तो वहाँ पे अल्लाह के फजल व करम से जो उस वक्त ये 2003, 4, 5 की बात है, बुरे वाला स्ट्रेन थी वायरस की, उन पौधों पे निस्बतन वायरस भी कम आया और उन पौधों की उनकी फसल की पैदावार भी बड़ी शानदार हुई। तो आप कोशिश करें कि जिस खेत में आपने कपास को काश्त करना है, जितने भी कंट्रोल शेड हैं वहाँ से आपको 300 सवा 300 रुपये फ़ी मन के हिसाब से जो पोल्ट्री मैन्योर है वो मिल सकती है। वो आप 25 से 30 मन फ़ी एकड़ जो लेके उसको बतौर खाद ज़मीन में मिलाएं। और जब आपने प्लांटर के ज़रिए रिजर के ज़रिए खेलियाँ बनानी है, अगर प्लांटर है तो बहुत अच्छी बात है, अगर रिजर है तो आप देखें कि रिजर भी जब पहली बार मार्का लगाता है, दूसरी बार खेली बनाता है, तो पहली बार जब मार्का ही लगाता है तो आप उसी में आधी से एक बोरी डीएपी जो है या एक बोरी जो नाइट्रोफास है उसी में आप घेरा कर दें। और कोशिश ये करें कि ट्रैक्टर के पीछे पीछे दो आदमी हों। जैसे जैसे ट्रैक्टर आगे जाता है एक खेत के एक किनारे पे, दूसरा दूसरे किनारे पे, वो साथ साथ उस पर जो है ना बाकायदा उसमें खाद का घेरा करते जाए। जब दोबारा रिजर उसी खेली में आएगा तो वो उस खाद को उठा के वहाँ पे रख देगा जहाँ पे आपके पौधे ने उगना है। बेड का दरमियानी हिस्सा जो है जहाँ पे आपके पौधे ने नहीं जाना, जहाँ पे जड़ी बूटियाँ उगनी है, वहाँ पे आपकी खाद जो है वो ज़ाया नहीं होगी। अगर आप थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा कर सकते हैं तो चोपा लगाने के साथ साथ जहाँ जहाँ चोपा लगा है उससे एक आध इंच दोनों साइडों पे आप एक जो है 25, 30, 50 दाने जो है डीएपी के या नाइट्रोफास के बीज के साथ ही उसका भी चोपा लगा सकते हैं चूंडी के साथ। उससे ये होगा कि एक बोरी डीएपी जो है वो 4 से 5 एकड़ को आप इस तरह से दे सकते हैं। इसमें आपकी खाद 100% प्रेसीजन के साथ पौधे की जड़ों के बिल्कुल करीब होगी और आपके पौधे को मिलेगी, जड़ी बूटियों को, और ये इधर उधर ज़ाया नहीं होगी। ये तरीका भी आप अपना सकते हैं। आप जब चोपा लगा लें, आपके पौधे उगाएं, तो कोशिश करें कि आगाज़ में जो है ना वो आप उसको जो मैंने फास्फोरिक एसिड बनाने वाला तरीका बताया है उसमें बजाय आधी बोरी के आप 1/4 बोरी जो है वो डीएपी की ले लें और उसके साथ 10-12 किलो गुआरा, इतनी यूरिया, 4-5 किलो पोटाश वाली खाद वो ड्रम के ज़रिए आप तैयार करके उसके साथ कोई 4 किलो गंधक का तेज़ाब वो मिक्स करके आप फ़ी एकड़ जो है ना आगाज़ में 1-2 पानियों के साथ अगर आप उगाव के बाद उगाव मुकम्मल होने के बाद 2 बार दे देंगे तो उससे जड़ों का निज़ाम और आगाज़ में आपकी फसल की जो बढ़ोतरी है वो बेहतरीन हो जाएगी। लेकिन ये भी ज़हन में रखें कि कपास के पौधे पर पहले फूल आने तक पौधे को पानी और नाइट्रोजन वाली खाद आपने तरसा के देनी है। जितनी आप मुनासिब मिकदार में देंगे उतना ही आगाज़ में जो आपकी पौधे की नबाताती या वेजिटेटिव ग्रोथ है वो कम होगी और पौधे का रुझान जो है वो फल की तरफ ज़्यादा होगा। जब पौधे पे भरपूर फल आना शुरू हो जाए तो फिर आप भले नाइट्रोजन दे भी दें, नाइट्रेट नाइट्रोजन दे दें, अमोनिकल नाइट्रोजन दे दें या यूरिक नाइट्रोजन दे दें, तो वो इतना ज़्यादा पौधे की नबाताती ग्रोथ को स्पीड अप नहीं करती। आप इस तरह से उसको जो है ना वो खाद दे के आगाज़ में कर सकते हैं। कोशिश करें कि छदराई के दौरान जो कमज़ोर पौधे हैं, जो जो पौधे जो हैं बीमार पौधे हैं, जिन पे किसी कीड़े वगैरह का हमला है, उसको आप ख़त्म कर दें। और जब आपका पौधों का उगाव मुकम्मल हो जाए तो उस वक्त भी आप अगर चाहते हैं कि इब्तदा में रस चूसने वाले कीड़ों का, ख़ास तौर पे थ्रिप्स का, जुओं का हमला बहुत ही कम हो, तो उसका एक तरीकाकार तो ये है कि इनके प्यूपे जो हैं ज़मीन में होते हैं, आप उसी वक्त हल चला के तो इनके प्यूपों को ख़त्म कर दें। आप खेलियाँ जो हैं वो ख़त्म कर सकते हैं। अगर आप समझते हैं कि बारिशी इलाका है, खेलियाँ ज़रूरी हैं, इसमें आपके लिए आसानी है, पानी की बचत है,
تو پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ میں نے جو فائٹو ہارمون بنانے کا دودھ اور گڑ والا طریقہ آپ کو بتایا ہے، یہ میں نے باقاعدہ طور پہ پچھلے 18-20 سال میں دیکھا ہے۔ جہاں پہ آپ اس کے سپرے کرتے جاتے ہیں وہاں پہ صرف نباتاتی گروتھ کے ساتھ ساتھ اس کی جنسی گروتھ کے ساتھ ساتھ اس پہ رس چوسنے والے کیڑے اور خاص طور پہ جوؤں اور تھرپس کا حملہ جو ہے وہ بالکل نہیں آتا۔ آپ اس کے آغاز میں سپرے کر لیں گے، ایک تو اس کا شاخیں بنانے کا عمل تیز ہو جائے گا، اس کی نشو و نما بہتر ہو جائے گی۔ اگر اس کو تھوڑا بہت موسم کا سٹریس ہے، کیڑے کا سٹریس ہے، وہ بھی نکل جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس پہ جو تھرپس اور جوؤں کا حملہ ہے وہ بھی بہت کم ہو جائے گا۔ آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد کوشش کریں کہ جب آپ کے پودے کوئی 55-60 دن کے ہو جائیں، اس سٹیج پہ آپ یا 50 دن کی سٹیج پہ آپ اس پہ دوسری سپرے مائکرو نیوٹرینٹ کی سپرے جو ہے وہ بھی کر سکتے ہیں۔ آغاز میں پودے تھوڑا بہت جڑوں کے ذریعے لے لیں گے، اس وقت آپ فولیئر کے ذریعے بھی دے سکتے ہیں، جڑوں کے ذریعے بھی دے سکتے ہیں۔ آپ 5%، 10% والی جو لیکوڈ زنک ہے وہ بھی فرٹیگیٹ کر سکتے ہیں، 3 سے 5 لیٹر۔ وہ آپ بالکل آغاز میں جب آپ دیکھیں کہ آپ فاسفورس نہیں دے رہے تو اس وقت وہ زنک جو لیکوڈ ہے فلڈ کر سکتے ہیں، یا آپ 220 لیٹر والے ڈرم میں 200 گرام زنک سلفیٹ، 200 گرام فیرس سلفیٹ، 200 گرام میگنیشیم سلفیٹ مارکیٹ میں ایک فولیئر گریڈ آ رہا ہے، ایک فرٹیگیشن گریڈ۔ کوشش کریں کہ جو فولیئر گریڈ ایپسم سالٹ میگنیشیم سلفیٹ ہے وہ استعمال کریں، اور 220 لیٹر والے ڈرم میں 100 گرام جو ہے بورک ایسڈ، یعنی آپ نے 200 گرام زنک سلفیٹ، 200 گرام فیرس سلفیٹ، 200 گرام میگنیشیم سلفیٹ اور اس کے ساتھ 100 گرام بورک ایسڈ لینا ہے۔ اس میں آپ 1.5 کلو یوریا اور آدھا کلو گوارا، اور اس میں آپ آدھا کلو یا 1 کلو ایس او پی، عام ایس او پی جو ڈال کے وہ آپ اس کو سپرے کر سکتے ہیں۔ یہ سپرے آپ بار بار کریں گے تو اس سے بھی آپ کی پودے کی جو نشو و نما ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ کوشش کریں کہ جیسے جیسے آپ کے پودے پہ پھل آتا جاتا ہے، جو میرا فاسفورک ایسڈ والا فارمولہ ہے اس میں آپ بھلے ڈی اے پی نائٹروفاس کی مقدار بہت کم کرتے جائیں، آپ چوتھا حصہ کر دیں، 5واں حصہ کر دیں، لیکن اسی طریقے سے اگر آپ اس کو کھاد دیتے جائیں گے تو انشاءاللہ العزیز اس کی 4 سے 5 ڈوزز جب آپ دیں گے تو آپ آسانی سے 65-70 من 75 من جو پیداوار ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ جب دیکھیں کہ بھرپور ٹینڈے آ گئے ہیں تو پوٹاش والی کھاد جو ہے وہ فی ایکڑ 10 سے 12 کلو بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اس طرح 5 میں پوٹاش جو ہے وہ تقریباً 90 دن کی سٹیج تک آپ جو ہے 30 سے 40 کلو دے کے تو آپ بھرپور پیداوار جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ کپاس کی فصل میں کامیابی کے لیے متوازن کھادوں کا استعمال جو ہے وہ بڑا اہم ہے۔ ہمیں سمجھنا ہوگا کہ ہر کراپ کو ہم نے ICM کے مطابق، انٹیگریٹڈ کراپ مینجمنٹ کے مطابق لے کے چلنا ہے۔ ہم نے اس کی وقت کاشت کے مطابق جڑوں کی بناوٹ کو بھی بہتر بنانا ہے، ہم نے اس کی پانی کی کو جو ضرورت ہے اس کو بھی ساتھ لے کے جانا ہے، ضرورت سے زائد پانی، اور خاص طور پہ پھل آنے سے قبل ضرورت سے نائٹروجن اور پانی کا استعمال زیادہ نہیں کرنا۔ اسی طرح کیڑوں کا تدارک بر وقت کرنا ہے، اور اسی طرح اس کو زہروں کے نقصان دہ اثرات سے بچانے کے لیے اگر آپ ترپھالی جو ہے، یہ جس کو ایوب ریسرچ نے گدی کے ساتھ وہ چلاتے ہیں، کھوتی ویٹر کا نام دیا ہے، عاشق صاحب نے میں نے مل کے مولانا طارق صاحب کے فارم پہ ہم نے 75-80 ایکڑ کا ان کا فارم ہے، تو وہاں پہ جہاں پہ وہ کاٹن 75-80 ایکڑ لگاتے ہیں، وہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک گدی اور ایک ترپھالی کے ساتھ 2 آدمی آسانی سے 4 سے 5 ایکڑ جو ہے وہ کھیلیوں کے اندر بھی اوپر بھی وہ جو ہے وہ جڑی بوٹی کی تلفی کر دیتے ہیں، اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو جتنے آپ کے رس چوسنے والے کیڑے ہیں ان کے پیوپے تلف ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی پانی کی ضرورت جو ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے، اور پودوں کی جو بڑھوتری کا عمل ہے وہ بڑا شاندار ہوتا ہے، پودوں کی جو نشو و نما ہے اس سے بڑی شاندار ہو جاتی ہے، اور جڑی بوٹی کی جو فائٹو ٹاکسیسٹی ہے اس سے بھی آپ بچ جاتے ہیں۔ آپ اس طریقے سے آپ آسانی سے 70 سے 80 من جو کپاس کی پیداوار لے سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ نیلم سیڈ کا جو NS 221 ہے
یہ عام کاشتکار کی ورائٹی ہے، اس سے آپ آسانی سے 65 سے 70 من، اگر کوشش کریں تو 80 من فی ایکڑ پیداوار بھی لے سکتے ہیں۔ آپ کے پاس ایوب ریسرچ کی FH 333 قسم ہے، اس کو بھی آپ کاشت کر سکتے ہیں۔ جو سنگل سٹک لگانا چاہتے ہیں وہ BS 111 لگا سکتے ہیں۔ مختلف جو آپ کے علاقے میں کامیاب اقسام ہیں ان کو آپ اپنے علاقے کی مناسبت سے جو ہے کاشت کر سکتے ہیں۔ مزید کوئی سوال دوستوں کا ہو تو آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔